عبادت کے اشکرن مگر سوچ سے تیز بن ہم مبتلا فرموت سے امیت مانے گو اک قدم کی دروڑ پکن سے قدم گو پا عجیب و غریب حالات ہنیر سے مولانا مبارک سے بیان فرماؤ کوئی حالات چکم دوستو اور بزرگ اور ماجو بینو قسم پروردگار سن انسان سے نکن رہی پر تکی نکی آغاز کو میں خوڑ دکی ذمہ دارم فون گڑ کرن سدی فون پرسن اخ مسئلہ ام پر لوگن ودن فون اس پر پتر تیم زیادہ بول پر چھوٹ میں فون دیم میں تو بشنو یوڑ اس کسی بوزن سوچن کی جائے منیجر اکیس ہوتل اس پر ہوتل چکا ہلگام اس پر دکن توڑ سیون سکول لڑکت لڑکی کوٹ ہے کہ اچھ پتر ترین گھٹن ہم خطر کمر بک کرن کرائیس پر رکھیں اور تم سے غلط قسم استاد آسن مے کور انکار ملکس کی بہت نکیل تمہیں انٹری کر کہیں تم کو میں دباؤ تم مو نکے تو ون کیا اس میں شریع حکم میں ون تم اس کے چون کموئی سے حرام جن تم گناہ کرن سو گناہ یہ چیز نام آمار اس جائے ان پر یہ تم ور اور بیچ کر ان کے ان کہتے پر سوٹ میں پھو دکھون ملکس ولیوں نے ملکن دو اچھو ہوتل ترامت امیر خطن سے کاشی آت سے دکھون یہ اسیس حجز گرس تو اسیس دوستو انداز لگئی کیا بودھی سو پروردگار ہے کیا سلام کر سو رسول پاک سے سمجھ گھن کے گرنا زنوں پاڑ چیچے گئے ترامت اور ساتھ میں سلام کرنے خطری ہو اور جوان دن اس جوان اس نتوس اور چھا بہر مسلمی ہو دکھون ناز مسلمان لڑکت لڑکی مل اس ماں چھو پتا کہ مین بچے گئی کالیج سگے ہائی سکول سگے سیکنڈری سکول دوستو تم چاہتن توڑ گئی میں کہیں تم چواتن ہوت ہوت لس مان اور اول ان میں کہ تم حالات چھے ایسن ہے کہ تم زیر پٹنی کہیں اور یہ چھو کچھ نام کا مسلمان چھو نام کا مسلمان اور دوستو تم اندر گو دی ماں بالکل نہیں حدیث پاکس موسو لا یزنی زانی حین یزنی و مومن اللہ تعالیٰ بچیں یہ ادمانات المبتلا گزن فرمو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تم ساتھ بے ایمان گزن انسا بلکل بے ایمان ایمان را دن اسی نمان ایمان جس بنا بود زنا ہے تو نہیں جائیں گی جائیں گی والا یسرق السارق حین یسرق و مومن یہ چور چور چکرن تم ساتھ ایماندار گزن کی چور انسا چور کہتے ہیں انسا بے ایمان گزن اور فرمو شرب انسان شراب چون تم چاہ سو بے ایمان گس ایمان چون امس انسانس بت چور ہے کو نہیں جائے بزت کے بت شراب ہے کو نہیں جائے بزت کے اور یمن کامل من یمن کامل پر لانت آمس یمن کامل من مسلمان گرفتار